بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کے ہوسٹ احسان مکتبی، پروگرام بزمی کائنات میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہم ناظرین یہ سوچ رہے تھے کافی دنوں سے کہ پروگرام مرتب کیا جائے، ہمارا جو سسٹم ہے، نظام تعلیم ہے، اس میں کیا خامی ہے، کیا وجہ ہے کہ ہم آگے نہیں بڑھ رہے، تعلیم میں آگے نہیں جا رہے، کوئی کسا پٹا سا نظام تعلیم ہے۔ تو یہ آپ ہسٹری میں جائیں، ہسٹری کے عبارت اگر آپ کھولیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ جتنی بھی قومیں ہیں اور جتنے بھی بڑے بڑے لیڈر ہیں، تمام کو دیکھا جائے تو ایک چیز صاف نظر آتی ہے، وہ یہ ہے کہ تنی یونانی ہو گیا۔ آپ ہسٹری دیکھ لیں اور جتنے بھی آج کل آپ دیکھ رہے ہیں، امریکہ کو دیکھ رہے ہیں، یہ انگلینڈ کو دیکھ رہے ہیں، ان سب کے پیچھے بھی چیز کار فرمائے وہ تنی ہو، اور ہمارے ادھر پاکستان میں آ جائیں گے بالکل امام بھائی، اور ادھر ان کو صرف یہ ہے کہ انڈر پاس بنائیں، سڑکیں بنائیں، اوور ڈرائیو بنائیں، لیکن تعلیم کی طرف توجہ ہی نہیں۔ ایک میں رپورٹ پا رہا تھا، اس میں کہا کہ پاکستانی جو کالج ہے نا، اسکول ہیں، وہ عالمی سطح سے 50 سال پیچھے ہیں، مطلب ہم 50 سال پیچھے ہیں تعلیمی سطح، اور ادھر ہمارے ولیج میں، ہمارے گاؤں میں کس طرح کا نظام تعلیم ہے اور کس طرح بچوں کو پڑھایا جاتا ہے، بہت ہی حیران کن اور تشویش ناک چیز ہے۔ اور یہ اگر ہم اسکول آپ کو دکھانے کے لیے نا، ایک اسکول آپ کو دکھاتے ہیں، وہ ایک رورل ولیج ہے، وہاں پر اس کو ہم نے کیا ہے، پورا خاکہ بنایا ہے، تو آئے چلتے ہیں ایک اسکول کا دیکھتے ہیں، جائزہ لیتے ہیں کہ کیا وہ کر رہے ہیں۔ ہلو، کارتوس آیا جی، اپنا کرناٹ بند چھلیل سارے آئے نے، ڈیڈے سارے آئے نے، چلو ٹھیک ہے۔ سوال کا جواب تو ندی نالے کتوں نکلنے نے، وہ تم نہیں ہاتھ چکیا ہے، اچھا تٹ جی ندی کا پتا نہیں، نالے شربار چ نکل جائے گی، بہ جا تٹ۔ ایک اور سوال ہے جواب دے، ہوئے پاکستان نے کنے صوبے نے، اور تو دسو کنے صوبے نے، پاکستان دے جی 4 صوبے نے، بہ جا او کار توس، اور تو دسو کیڑے کیڑے صوبے نے پاکستان دے، مگر مشرق سوار قمیض، ساری سات اسٹوڈنٹ نے، ایک 13 2 13 3 13 4 13 5 13 6 13 7 13، اور 3 جمع 3 6 جمع 3 9 جمع 3 12 جمع 3 15 جمع 3 18 جمع 3 بچیا نو پڑھا رہے نی، اور کی نہ پڑھا رہے، تعلیم دے رہے بچیا نو، بولا نہیں انہاں دا کیا پڑھے لکھے ہوئے، تمہیں کس چیز کا پتا ہے، انہیں میں کس چیز کا تم کو بچیا نو پڑھا رہا جی، میں پڑھا لکھا بندہ ہے، پلے کے دن آئے پڑھا کہڑا کام ہے،
مگر یہ دیکھیں ہاں اتنی ایپل ہی کھا رہے ہیں یہ ایپل ہے ایپل یہ نہیں اور گرنیٹ پہ آئے ایپل یہ ایپل ہے پاگل انسان تمہاری تعلیم کیا ہے تعلیم میں جی ہم نے مراسی یاد کی ہے ہم نے مراسی یاد کیا وہ صحیح بات بتاؤ کون سا تمہارا ٹیچر ہے تم یہاں چونکی دار ناظرین جیسے آپ نے دیکھا ہے آپ کے سامنے ہم نے ایک خاکہ پیش کیا ہے کہ یہ کس طرح کا اسکول سسٹم ہے ہمارے پاکستان میں خاص طور پر جو ولیج ہیں رورل ایریا ہیں وہاں پر کیا نظام تعلیم ہے تو یہ دیکھنا ہوگا کہ کون کون سے مسائل ہیں کون کون سی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے یہ سارا سسٹم فلاپ ہو چکا ہے جان ہی نہیں ہے بس مردہ ہو چکا ہے یہ کیا کر رہے ہیں مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا کر رہے ہیں تو میں نے ایک تجزیہ نگار کو دعوت دی ہے کہ ہم وجوہات کا جائزہ لے سکتے کہ وجوہات کیا ہیں اس کے پیچھے کون سی چیزیں ہیں جو پناہ ہیں کون سی چیزیں پسے پڑتا ہیں کہ جن کی وجہ سے ہم کامیاب نہیں ہو رہے ہیں تو آئیے چلتے ہیں ایک تجزیہ نگار کی طرف وہ ان سے پوچھتے ہیں کہ کون سی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ تعلیم پوری طرح سے ہم اس کو گیئر نہیں کر رہے ہیں اب چلتے ہیں اس تجزیہ نگار کی طرف اور دیکھتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں وہ اپنی کیا سوچ رکھتے ہیں ہم اس کے پاس جاتے ہیں سر بتائیں کیا یہ کمزوری ہیں وجوہات کیا ہیں وہ آپ کے سامنے جو ہیں وہ ان کو بیان کریں ایک دو لوگ دیکھیں یہ اصل میں بات یہ ہے کہ گورنمنٹ کی نااہلی کی بات ہے بجٹ میں 2.5% بالکل لگا رہی ہے اور اوور فلائی یہ سب بنا رہی ہے سڑکیں بنا رہی ہیں اور لیب بانٹی جا رہی ہے سر میرے جو خیال میں ہے وہ اس طرح ہے کہ اگر یہ اسی طرح بناتے رہیں گے انڈر پاس بناتے رہیں گے اوور فلائی بناتے رہیں گے اور سڑکیں بناتے رہیں گے تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ چند سالوں کے بعد ہمیں اپنے بچوں کو بھی وہ اوور فلائی اور انڈر پاس پہ بھیجنا پڑے گا کہ بچوں جاؤ ادھر جا کر وائٹ بورڈ کرو اور ادھر ہی سب کچھ رکھو اور ٹیچر کو ہی وہاں موجود کر دو تو یہ ایسے نہیں لگتا آپ کو ایسے ہی ہوگا یہ ناظرین آپ نے سنا کہ کس طرح کا تجزیہ پیش کر رہے تھے ناظرین جیسے آپ نے دیکھا کہ ہم نے پوری طرح سے ایک ویو لیا ہے اور تجزیہ نگار کا بھی تجزیہ لیا ہے کہ آخر کون سے مسائل ہیں تو آپ کے سامنے خاکہ پیش کیا ہے کون سے مسائل ہیں آخر ہماری تعلیم میں کون سے مسائل ہیں تو پروگرام کا اختتام کر رہے ہیں تو آپ کو ہر روز نت نئی چیزوں کو آپ سامنے رکھیں گے اس میں سائنس بھی ہوگی فزکس بھی ہوگی کیمسٹری بھی ہوگی سوشولوجی بھی ہوگی سارے جتنے بھی پوری میتھمیٹکس ہوں گے تقریباً ہر سبجیکٹ کو ہم ایڈریس کریں اسلامک ہے چاہے سوسائٹی کے متعلق ہے کسی چیز کے متعلق ہے ہم ہر ایک چیز کا پوری کی طرح آپ کو سامنے رکھیں گے خاکہ سامنے رکھیں گے تاکہ پوری طرح آپ کے پاس سمجھ میں آئے تو اسی کے ساتھ آپ کا ہوسٹ احسان مکتبی آپ سے اجازت چاہتا ہے والسلام علیکم